اطلاع حاضر کرتا ہوں برائے جاکرین کہ چل مدینے چل کریں گے کہ خلد کے جلووں میں اتنی بھی ضیا باری نہیں خلد کے جلووں میں اتنی بھی ضیا باری اور حضرت جگر نوگامی صاحب اور بڑے بھائی عمر عبداللہ صاحب تمام لوگوں سے آپ نے یقین مانی ہے کہ بہت اونچی شاعری سنی ہے میں ایک طالب علم ہوں جو بھی ٹوٹے پھوٹے شعر سنا رہا ہوں آپ اپنی دعاؤں سے نوازے ایک آخری شعر اس کلام کا اور پڑھ دیتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ چل مدینے چل کریں گے نوکری تجھ کو مہنگے پڑ گئی ہے دشمن